سامعین محترم، یہ تھے سید الطاف حسن شاہ صاحب، تشریف لاتے خوشبو کمبر، مدح عالی گاہ جناب مرتضیٰ کمبر، اور ان کے بعد آج کی اس مجلس کے آخری شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت خطاب فرمائیں گے، اور آخر میں شریع تابوت ثانی زہرا سلام اللہ علیہا مستورات میں برآمد ہوگا۔ یہ اعلان سن لیں، 10 اور 11 شعبان کی درمیانی شب امام برگاہ شہزادہ علی اکبر محلہ امیر آباد زوال حسین پہلوان شہید کی رہائش گاہ کے بالکل سامنے شہزادہ علی اکبر کے ظہور کے سلسلے میں جشن میلاد ہوگا 8 بجے شب، جس سے جناب ناہید عباس جنگ، جناب جعفر جدوئی، جناب سید الطاف حسین شاہ صاحب جہانپور خطاب فرمائیں گے۔ مومنین سے شرکت کی استدعا ہے، 17 رجب کو دربار شیر شاہ مجلس اعضا ہوگی، جس سے جناب سید غیوم صاحب شاہ صاحب بہل خطاب فرمائیں گے۔ مومنین سے شرکت کی استدعا ہے، تشریف لاتے ہیں جناب مرتضیٰ کمبر۔ ماشاءاللہ، کیا میرا سامان نہ ملتا ہمیشہ دیتا رہا۔
قوموں میں کوئی نہ کوئی شان کا دوار یقین موجود ہوتے. ساجد صاحب اگر کوئی ہے ابھی میرے دل تو بلا بھائی, اگر کوئی نہیں ابھی بھی ہر قسم میں جاتا تھا اپنے منہ میں مت رکھنا. میں الحمدللہ تر بار کا دوار شام والی مسافر تر بار جہاں شام جائیے نا شام پہلی حسرت یہ ہے جو مخدوما کے منہ میں منچ کے مت رکھی بیٹی بہت سال ہوئی ساری بیٹی کے کول بہ کے عبادت کرے جی کو ویکھا ہے تو تائید کرے گا. کچھ بندے شام ایک بئی حسرت کھیل کے پہنچے ہوئے ہیں رشتے دار تو حضرت کہہ رہی ہوتی ہے مخدوما کی نوکری تو فارغ ہو کے شام شہر تر پیے چپا چپا شام کا پھر کے اس کتے کی قبر نہ پیے تو اس کی قبر تک رو کے اپنے غصے کا اظہار کر دیے. جی کو ویکھا ہے تائید کرے گا جہاں بندہ اس نیت شام تر پہنچ رہے کہ تر کے میں جدید کی قبر لبا کسی کو آج تک اس کتے کی قبر لبھی لو میرے کو اگلیاں دو سطر سمجھا آسانی پیدا ہو گئی. اس لاپتا کی ناگلی بیٹی نے شام میں خطبوں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو, خود شامیوں کو شام میں اس کی خبر نہیں زینب نے کس گھڑے میں اتارا یزید کو. بالکل تارا
ਮੈਂ ਉਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਨਾ ਦੱਸਾਂ।
I'm gonna make it.
القبیلوں میں سما. بس وقت بھی میرا تقریباً تمام. ایک فرمائش رہ گئی, میں پچھلے سال بھی تعمیر کی تھی ربانی شاہ نیا کرتے, اس سال بھی چلو ایک سے